تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قابل قدر سامعین گرامی، اسلام ایک کامل اور مکمل مذہب ہے، یہ ایک مکمل دین ہے جو قیامت تک باقی رہے گا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم کو ملا. یہ مقدس اور پیارا دین انسانی فطرت کے بالکل قریب ہے. اب ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے اتنا مقدس، اتنا پاکیزہ اور قابل تعظیم مذہب ہمیں عطا کیا ہے تو ہم اس پر عمل کرے، اس کے حکم کو فالو کرے، اس کے احکامات کی پابندی کرے. انہی احکام اور آداب میں سے کچھ آداب، کچھ احکامات ٹوائلیٹ سے متعلق ہیں، جو ہماری زندگی کی ضروریات ہے، جو ہماری زندگی کی ضرورت کا حصہ ہے. بہت سے لوگ ٹوائلیٹ کے آداب سے واقف نہیں ہوتے اور اس میں بہت سی غلطی کرتے ہیں، جن چیزوں سے اسلام نے منع کیا ہے ان کو کرتے ہیں. آئیے ٹوائلیٹ کے آداب جانتے ہیں. ٹوائلیٹ میں جانے سے پہلے جب ٹوائلیٹ میں انٹری کریں تو اپنا بایاں پیر ٹوائلیٹ میں پہلے داخل کریں، اور ٹوائلیٹ میں داخل ہونے سے پہلے دعا کریں جو آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. اللہم انی اعوذ بک من الخبص والخبائث. کیونکہ ٹوائلیٹ ناپاک جگہ ہوتی ہیں، یہ شیطان کے مقامات ہوتے ہیں، شیطان کے اڈے ہوتے ہیں. جہاں گندگی ہوتی ہے وہاں شیطان رہتے ہیں. اور ٹوائلیٹ میں جانے کے بعد بقدر ضرورت وہاں پر بیٹھے، یعنی جتنی ضرورت ہو اتنا مقدار بیٹھے، اور بلا ضرورت بات چیت نہ کرے، اور اپنا ستر بھی بقدر ضرورت ہی کھولے. نمبر دو، سر ڈھاک کر کے جائے، ننگے پیر نہ جائیں، سر ڈھاک کر کے جائے. عام طور پر ہماری عورتیں اس چیز کے اندر بہت زیادہ غلطیاں کرتی ہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹوائلیٹ جایا کرتے تھے تو سر ڈھاک کر کے جایا کرتے تھے. اور علماء نے لکھا ہے کہ بھولنے کی بیماری اسی وجہ سے ہوتی ہے جب عام طور پر ننگے سر ٹوائلیٹ کے اندر جاتے ہیں. اور اگر کسی کے بال جھڑتے ہیں تو ان میں سے ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم ٹوائلیٹ میں ننگے سر چلے جاتے ہیں. اور ٹوائلیٹ یا ٹوائلیٹ کے مقام کی صفائی کرنے میں بائیں ہاتھ کا استعمال کرے، دائیں ہاتھ کو استعمال میں نہ لائے، بلکہ دائیں ہاتھ سے ہیلپ لے، پانی وغیرہ ڈالے. نمبر چار، مکمل اطمینان حاصل کرے، جس کو حدیث میں استبرا کے نام سے جانتے ہیں، یعنی پیشاب کے قطرے مکمل ہونے کا اطمینان ہو جائے کہ مکمل قطرے نکل چکے ہیں، تب جا کر کے استنجا کرے. چاہے اس کی کئی صورتیں ہو سکتی ہیں، چاہے تو تھکار کر کے کرے، یا اٹھ بیٹھ کر کے کرے، یا اپنے ایک پیر کو دوسرے پیر پر رکھ کر کے کرے، یا کچھ چہل قدمی کر کے کرے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب بالکل مکمل اطمینان ہو جائے کہ اب پیشاب کے قطرے نہیں آئیں گے، تب استنجے سے فارغ ہو. اور کھڑے ہو کر ٹوائلیٹ نہ کرے. اگر مجبوری ہو، حد درجے کی مجبوری ہو، جیسے عام طور پر سفر کے اندر پیش آتی ہے، تو پھر اس کی گنجائش ہے، لیکن کھڑے ہو کر بالکل بھی پیشاب نہ کرے، بیٹھ کر کے کرے. کیونکہ جب کھڑے ہو کر کرتے ہیں تو اس سے پیشاب کی چھینٹے کپڑوں پر لگنے کا اندیشہ ہوتا ہے. اور آپ نے سنا ہوگا کہ قبر کے اندر جو عذاب ہوگا، جب سب سے زیادہ عذاب ہوگا، ان میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جو آدمی پیشاب کی چھینٹوں سے نہیں بچتا ہوگا، اس کو قبر کے اندر سب سے زیادہ عذاب ہوگا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور اسی طریقے سے قبلے کی طرف نہ اپنی پیٹھ کرے اور نہ اپنا رخ کرے. اور ٹوائلیٹ سے فارغ ہونے کے بعد جب ٹوائلیٹ سے نکلے تو پہلے اپنا دایاں قدم باہر نکالے، اس کے بعد نکلے، اور اس کے بعد یہ دعا پڑھے، یعنی نکلنے سے پہلے یہ دعا پڑھ لے، غفرانک الحمد للہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی. یہ کتنی جاندار دعا ہے کہ اس کے اندر مغفرت بھی ہے، عافیت بھی ہے، اور شکر بھی ہے. کہ نہ جانے کتنے لوگ دنیا کے اندر ایسے ہیں جو دوائی کھا کر کے، علاج کرا کر کے اپنے ٹوائلیٹ کو باہر نکالتے ہیں. اللہ تیرا شکر ہے کہ ہم کو تو نے ان لوگوں میں سے نہیں بنایا، بلکہ ہم کو عافیت سے فارغ کیا، اور جو نقصان دینے والی چیز تھی اس کو نکال دیا، اور جو مفید چیز تھی اس کو ہمارے جسم کے اندر باقی رکھا. یہ ٹوائلیٹ کے آداب تھے. امید ہے آپ کو یہ ہماری باتیں پسند آئی ہوگی. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو برائے مہربانی اسلامک معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تیرے در پہ کڑا ہوں.